بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین میں ہوں ذوالفقار شوہلہ آپ دیکھ رہے ہیں گلستان نیوز قصور آئیے شامل کرتے ہیں آج کی اہم خبر ڈپٹی کمشنر قصور محمد ارشد بٹی کے زیر صدارت ڈینگی تدارک اور اس کی روک تھام کے حوالے سے اجلاس ڈی سی کمیٹی روم میں منعقد ہوا اجلاس میں چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ اتھارٹی ڈاکٹر لائق چودھری ڈسٹرکٹ انٹرمالوجسٹ محمد خرف ابراہیم ڈی ایچ او ڈاکٹر محمد فاروق ڈاکٹر حفیظ الرحمان ڈپٹی ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر ڈپٹی ڈی ایچ اوز چیف آفیسر میونسپل کارپوریشن چیف آفیسر ضلع کونسل سمیت تمام محکموں کے ذریعے افسران نے شرکت کی اجلاس کو محکمہ ہیلتھ کے افسران نے سرویلنس اور ڈینگی تدارک سرگرمیوں کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی ڈپٹی کمشنر قصور نے ڈینگی تدارک کے حوالے سے ٹارگٹ پورا نہ کرنے والے محکمہ جات کی جواب طلبی کر لی اس موقع پر ڈپٹی کمشنر قصور کا کہنا تھا کہ موجودہ موسم ڈینگی مچھر کی زائش کے لیے سازگار ہے اس لیے ڈینگی تدارک کارروائیوں کو مزید تیز کیا جائے فیلڈ میں ڈینگی سرویلنس ٹیمیں مزید متحرک ہو کر کام کریں انہوں نے متعلقہ افسران کو ہدایت کی کہ وہ فیلڈ میں سرپرائز وزٹ کر کے ڈینگی سرویلنس ٹیموں کو کارکردگی کو روزانہ بنیاد پر چیک کریں ایس او پیز کے خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے